आज प्रोग्राम में बात करेंगे क्वेटा में कल गिरजाघर में दहशतगर्द हमले के बाद मुल्क भर की गिरजाघरों की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। कल इतवार की मैस के दौरान बेथल मेमोरियल मेथोडिस्ट चर्च में 2 खुदकुश हमलावर पहुंचे, जहां एक ने अपने आप को गेट के बाहर धमाके से उड़ा दिया, जबकि दूसरे ने हॉल में दाखिल होने की कोशिश की जहां लोग इबादत कर रहे थे। इस वाक़े में अब तक 9 अफराद जान बहक और 60 के करीब जख्मी हुए हैं। उसके बाद बात करेंगे डॉन अखबार में छपी खबर की, जिसके मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने कांग्रेस को एक रिपोर्ट दी है, जिसमें कहा गया है कि जहां जहां अमेरिका और पाकिस्तान के मफादात एक जैसे होंगे वहां ताउन करेंगे, और जहां मफादात एक जैसे नहीं हैं वहां अमेरिका अपने तौर पर इक़दामात करेगा। और आखिर में बात करेंगे कौमी सलामती के मुशीर नासिर जंजुआ की, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में एक सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि अमेरिका भारत की जबान बोल रहा है और उनके कश्मीर के बारे में भी एक जैसे ख्यालात हैं। उनका मजीद ये भी कहना था कि अमेरिका भारत को अफगानिस्तान में बड़ा किरदार देना चाहता है और अपनी नाकामियों का मलबा पाकिस्तान पर डाल रहा है। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान। मैं हूँ गुलीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे रब्ता करने के लिए सोशल मीडिया को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें इस वक्त लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। सबसे पहले तो गुलमी ने आपको शाबाश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बाबा जी की कहानी में नहीं उलझाया। जिस वक्त हम ऑफ थे, जुम्मे से लेके उनके जो फैसले आए उनमें नहीं घसीटा। मैंने भी शुक्र किया वैसे कि हम नहीं थे। हाँ, वाकई। और बाकी जितनी भी हाइप बनी हुई है वो खामखा की हाइप है, उसका कुछ हासिल वसूल नहीं है। बुनियादी बात जान की अमान पाते हुए अर्ज करूं, मेरा अपना ये ख्याल है कि इज़्ज़त माब जस्टिस फैसल अरब साहब को वो एडिशनल इजाफी नोट तहरीर नहीं करना चाहिए था जो उन्होंने मेरे और आप जैसे अफराद को ये समझाने के लिए कलमबंद किया कि इमरान खान के केस में और नवाज शरीफ के केस में क्या फ़र्क है। हाँ। बादअज़ा चीफ जस्टिस साहब को भी इतनी जज्बाती तकरीर नहीं करनी चाहिए थी। उससे कुछ इस तरह का तासुर गया कि बाबा प्रोटेस्टेड टू मच। हाँ बिल्कुल, यस एब्सोल्युटली, दैट्स ट्रू। बात यह है कि एक फैसला हो चुका है, नवाज शरीफ साहब नाअहल हो चुके हैं, उसे अनडू करने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं कि कभी उनकी जमात को 2/3 मेजॉरिटी मिल जाए दोनों ईवानों में और वो को नई कानून साजी करें, या 8, 9, 10, 15 और सियासतदान भी पुकारते पाए जाएं हमें क्यों निकाला, और वो सब अगर कोई मखलूत हुकूमत भी हो तो ये बात करें। राइट। तो जब आपके पास ताकत और कुव्वत है कि आपने पाकिस्तान के तीसरी बार मुंतखब हुए वजीर आज़म को नाअहल कर दिया, घर भेज दिया, तो जब ताकत आपके पास बहुत ज़्यादा होती है और आप उसको एक्सरसाइज कर चुके हैं और मज़ीद कर चुकने की हिम्मत, सकत और कुव्वत रखते हैं, तो फिर आपको अंग्रेज़ों ने एक ज़माने में जब रूस के साथ मसला शुरू हुआ था, तो जब ब्रिटिश एम्पायर फैल रही थी, तो उन्होंने एक लफ्ज़ इंट्रोड्यूस करवाया था, एक तरकीब, एक इस्तिलाह, एक टर्म, मास्टरली इनएक्टिविटी, कि तुम तकड़े हो यार, निगे हो के बैठो। तो आप जब खुद वजाहतें देंगे तो फिर आप बदकिस्मती से गुंजाइश भी बढ़ती है ना, टॉक शोज की पिच पे जा रहे हैं, सियासतदानों की पिच पे जा रहे हैं। और तुम्हें याद है कि मेरी आज से नहीं, इफ्तिखार चौधरी के ज़माने से ये कंसिस्टेंट पोजीशन रही है
کہ اس وقت سکرینوں کے اوپر متوازی عدالت کا کاش کہ ان کے جانے کے بعد ہمارے ججز جس طرح وہ لائی لوگ گئے تھے اور جب وہ انامہ شروع ہوا تو اسی وقت یہ کہتے کہ بھائی یہ ہمارا عدالت ہے تو یہ باہر کیا تماشے لگتے ہیں. یہاں سے نکلتے ہی پہلے ایک گروپ بولتا ہے پھر دوسرا بولتا ہے, روسٹرم کے لیے ایک دوسرے پہ ساتھ جھگڑے کرتے ہیں. پاک پتن سے کال لے لیں تاکہ آگے بڑھ سکیں اپنے اصل موضوع جو تم نے چنا ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی فرمائیے سر. جی انکل نصر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب جو بابا جان ہیں جو کہہ رہے کہ ہم بابے ہیں, ان سے جی پوچھا جائے کہ آپ کون سے بابے ہیں. آپ نے آج تک مشرف کے بارے میں تو ایک لفظ نہیں کہا. اچھا بھیا میں آپ سے وہی میں گل بی بی کو شاباش دے رہا تھا کیونکہ اگر ہم اس طرح کی بات کریں گے تو آپ جیسے ٹیلی فون ہی آئیں گے بھیا جیسا آپ نے کیا ہے. میں آپ کے آگے ہاتھ باندھ کر التجا کرتا ہوں سر کہ اس طرح میں نے آپ سے پہلے ججز کا پورا احترام کرتے ہوئے اپنے آپ کو ایک پل صراط پر چلتے ہوئے میں نے یہ کہا کہ اضافی نوٹ نہیں دینا چاہیے تھا, وہ تقریر بھی نہیں ہونی چاہیے تھی, یہ ایک غلط پچ پہ چلے گئے ہیں. یہ سب کہنے کے باوجود مسئلہ یہ ہے کہ فرض کرے کل کو میرے بنیادی حقوق پر کوئی ڈاکہ پڑتا ہے تو ابھی بھی میرے پاس ریلیف لینے کا اگر کوئی فورم ہے تو وہ سپریم کورٹ ہے. تو میرے لیے یہ ممکن ہی نہیں کہ وہ ادارہ جو آفت کی گھڑی میں میرے کام آنے کی صلاحیت رکھتا ہے, میرے کام آ پائے نہ آ پائے, تو میں تو بھیا اس کی توقیر کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کروں گا. اور اس طرح کی اضافی نوٹ اور تقریر کی وجہ سے جو بحث شروع ہوئی ہے, میں اپنے سیاسی جتنا تھوڑا بہت میں نے دیکھی ہے ملک کی سیاست, اس تجربے کی بنیاد پر یہ پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ ان دا اینڈ یہ عدلیہ کی اپنی توقیر اور ساکھ کو مجروح کرے گی. سیاستدان جو ہوتے ہیں وہ تھک سکنڈ ہوتے ہیں, وہ ہر طرح کی بات برداشت کر سکتے ہیں. they can get away with it. ان کا کام بھی تو یہی ہے نا کہ وہ ہر طرح کی بات برداشت کریں. ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا, ایک دوسرے کو سیکیورٹی رسک کہنے والے مساق جمہوریت کہتے پائے جاتے ہیں. چور لٹیرے جس کو کہا جاتا ہے دوسرے دن وہ آپ کے دائیں بائیں کھڑے ہوتے نظر آتے ہیں. تو سیاست میں یہ چلتا ہے, لیکن اداروں کے حوالے سے ہمیں یہ پاکستان کی سلامتی کی خاطر, پاکستان کی بقا کی خاطر اسے ایک جدید معاشرہ بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اداروں کی توقیر کو برقرار رکھیں. اور میں یہ پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے ہی پاکستان کے عام شہری کی سلامتی کو سب سے اہم اور بنیادی بات سمجھتا ہوں. اور میری دانست میں کل جو کوئٹہ میں ہوا ہے وہ کوئی اچھا نہیں ہوا. نہیں اچھا تو یہ بہت ہی نصرت صاحب روایتی قسم کا گلبی نے یہ کوئی دہشت گردی نہیں. سب سے پہلے تو نصرت صاحب اس کی اسلامک اسٹیٹ نے رسپانسبلٹی ایکسیپٹ کی جو کہ وہ بھی ایک انیوژل بات ہے. اور بھی بہت سارے واقعات ہوئے, میں اسی بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں, لیکن اس سے قبل جان کی امان پاتے ہوئے تم سے تھوڑی سی تصحیح چاہتا ہوں. تم نے اپنی انٹرو میں لکھا گرجا گھر. یس, گرجا کا جو لفظ ہے یہ جب انگریز یہاں آئے تھے تو یو پی میں یہ اس عبادت گاہ کی تضحیق کے لیے استعمال. اچھا, بٹ ہم تو عام خبروں میں نصرت صاحب اس بات کو گرجا, تو اس کا we don't have another word for, سمجھ گئی گرجا, لیکن ہماری اور کوئی لفظ نہیں ہے اردو ہماری زبان میں. عام فہم لفظ ہے. That's very sad. But نہیں, because I think not only me but television پہ جو خبریں بناتے ہیں نصرت صاحب, ان کی ایک اکثریت بھی ہے لفظ استعمال کرتے ہیں, میں سے کسی نے سوچا بھی نہیں. اب زبان کے بارے میں داؤد نے کہا تھا آتی ہے اردو زبان آتے آتے نہیں آتی. سچی بات ہے, نہیں آتی. مجھے بھی نہیں آتی, میں بھی پنجابی ہوں. یہ اتفاق سے نہیں, I'm so glad آپ نے یہ بات بتائی. جو کار جہاں دراز لکھی ہے
اور ان سے زیادہ ظاہر نہیں، پر میں یہ کہوں گی کہ باقی بھی ہمارے نیوز والوں کو یہ بات بتانی چاہیے. یہ ایکسپلین کیا ہوا ہے اس میں، تو اس کے بعد سے میں بھی محتاط ہوا. پہلے یعنی میں بھی یہی کہا، بہت ہی افسوسناک بات ہے واقعی. تھینک یو فار کلیریفائنگ. I am glad کہ you didn't of course میں تو بلکہ اپنے لیے بھی اور سب کے لیے اٹس کائنڈ آف آٹو سجیشن اور بریک کی نیوز والے اور باقی جو ٹیلی ویژن چینلز بھی، کیونکہ سب یہی لفظ گرجا نہیں ہے یہ، چرچ ہے. فیئر انف. عبادت گاہ کہہ لیں، چرچ اس کا نام اگر چرچ کیوں نہیں، چرچ ہے تو وہ ماسک کہتے ہیں مسجد کو، تو چلیں اسی پہ ہم بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو کل کوئٹہ کے چرچ میں دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا ہے، کیوں یہ ایک عام واقعے سے تھوڑا مختلف ہے، یہ نصرت صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان. ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو، لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا، اب یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس پروگرام میں جب بھی بلوچستان میں دہشت گردی کا واقعہ ہوا، آپ نے ہمیشہ اس سے لیڈ کیا، ہمیشہ اس سے آغاز کیا. تو میری خواہش تھی، میں نے تمہیں کہا تھا کہ بھئی آج بھی جب ہمیں اسی تک محدود رہنا، اس کا تذکرہ کرنا اور اس کے ایک نئے پہلو کی طرف جانا ہے جس کی طرف بدقسمتی سے توجہ نہیں دی گئی ہے، تو آپ کم از کم، اب ہم دسمبر میں ہیں، تو ایک راؤنڈ اپ کر دو کہ ہم گزشتہ سالوں کو بھول جائیں. صرف اسی سال میں بلوچستان میں کتنے واقعات ہوئے ہیں، اور یہ سب ہوئے ہیں آپریشن ضرب اسب کے بعد، جس کے بعد ہم نے دعویٰ کیا کہ جی کمر وغیرہ ٹوٹ گئی تھی، اور یہ کہ رد الفساد جاری ہے، نیپ بھی ہے. اس کے باوجود جبکہ باقی جگہ ٹو بی فیئر ہمیں پورے ملک میں ایک بہت ریڈیکل قسم کا، بہت شاندار قسم کا جو ہے وہ نظر آتا ہے. نہیں، لیکن بلوچستان میں ایسا نہیں ہے. بلوچستان میں بالکل بھی ایسا نہیں ہے. تو کم از کم آپ وہ راؤنڈ اپ ضرور دے دو. نصرت صاحب، ایک تو بلوچستان میں تو کوئی 10 سے زیادہ واقعات تو ہوئے ہیں. میں نے تو صرف جو مجھے میجر لگے نا، وہ میں اگر آپ کو سب سے پہلے بتاتی چلوں تو there were between 10 and 12 میجر اٹیکس بلوچستان میں اس سال. 16 فروری کو آواران میں سب سے پہلے واقعہ ہوا جس میں ایک آرمی کا کیپٹن بھی ہمارا شہید ہوا. جو ایک کامن تھریڈ ہمیں ان سارے واقعات میں ملتی ہے وہ یہ کہ زیادہ تر لا انفورسمنٹ کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اس کے بعد 12 مئی کو مستونگ ڈسٹرکٹ میں عبدالغفور حیدری صاحب کے اوپر حملہ ہوتا ہے. اس میں بھی 25 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے. اس کے بعد گوادر میں 13 مئی کو بھی اس کو بھی انہوں نے ٹیررزم میں ہی کیا ہے. نامعلوم افراد نے آ کے وہاں کام کرنے والے 10 لیبرز کو فائرنگ کر کے گزارا، بٹ اٹ واز کنسیڈرڈ اے ٹیررسٹ اٹیک. اس کے بعد اگر 23 جون کی ہم بات کریں تو کوئٹہ میں دہشت گردی کا واقعہ پیش آتا ہے. 7 افراد جو جاں بحق ہوئے، ان میں سے 7 کے ساتھ پولیس والے. اس کے بعد 12 اگست کوئٹہ ہی اگین 15 ڈیڈ ان سوئسائڈ اٹیک. 8 اس میں سے ہمارے فوجی، ناٹ پولیس والے، دس ٹائم فوجی. اس کے بعد 5 اکتوبر درگاہ پیل رکھیل شاہ. یہ ایک ایسا واقعہ ہے جو اٹ واز ناٹ ٹارگیٹنگ لا انفورسمنٹ، بٹ یہاں بھی 21 لوگ، کیونکہ یہ مزار ہے وہاں ہوا، کافی تعداد بیچارے پولیس والوں زخمی بھی ہوئے تھے، اور بہت سارے اس میں ہوں گے پولیس والے بھی. یو رائٹ، ایبسلیوٹلی. اس کے بعد ہم نے دکھائے تھے. اس کے بعد 18 اکتوبر کو بھی واقعہ پیش آتا ہے کوئٹہ میں ہی. اس میں بھی 8 افراد جاں بحق، اس میں سے بھی 7 پولیس والے. پھر 9 نومبر کو ہی کوئٹہ میں ایک دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے جو ٹارگیٹڈ تھا. ایک AIG صاحب اس میں اگر آپ کو یاد ہوگا وہ بھی شہید ہوئے، 3 افراد. اور آج کل 17 دسمبر کو کوئٹہ میں چرچ پہ حملہ ہوتا ہے جس میں اب تک ہمیں یہ معلوم چلا کہ 9 افراد جاں بحق ہوئے اور 57 اچھا، اب اس پورے میں جو ہے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد جو ہے وہ 101 ہے. ٹھیک، اور یہ وہ ہے جو تم نے موٹے جمع. اس کے علاوہ بھی ہیں بہت سارے بلوچستان کے ہی واقعات، لیکن وہ چھوٹے تھے. خدا کا شکر ہے کوئی اس میں اگر جاں بحق نہیں ہوا یا بچ گئے لوگ، تو اس لیے ہم نے اس میں سے چھوڑ دیا. اس پورے سال میں جو ہم بار بار کہتے رہے کہ پیٹرن ایک نظر آیا. یس، یعنی دیوانگی نہیں تھی، بالکل بھی نہیں. یہ نہیں تھا کہ یار بس یہ کہ خودکش پھینکو اور کہیں بھی گھس کے پھاڑ دو. نہیں، یوزلی ٹارگیٹڈ. زیادہ تر جو ہم بار بار کہتے رہے کہ انہوں نے کہا کہ یار ایسا کرو کہ فوکس ٹارگیٹڈ کلنگ کرو، یہ ان کی ترجیح رہی. اب اس سے پہلے ہزارہ کمیونٹی فیوریٹ ٹارگیٹ ہاں تھی. بالکل، بار بار. پھر وکلا کو کیا گیا گزشتہ سال، یاد ہوگا. بالکل. اقلیتی برادری جس کو ہم اپنے مسیحی برادران کہیں گے، ان کو ابھی تک سپیئر رکھا گیا بلوچستان میں تو کم از کم. یس، ٹھیک، یس، درست. اب
सवाल ये उठता है कि क्रिसमस की तैयारियों के इस मौसम में, ठीक है ना, इस वक्त यानी एक किस्म का एक फेस्टिवल का एक माहौल है कि भी क्रिसमस की तैयारी है, और वहां गालिबन स्कूल के बच्चे कुछ टैबलो वगैरह भी करना, बिल्कुल सही है, यस, ठीक है ना। तो क्रिसमस को जहन में रखते हुए हमारे मसीही पाकिस्तानियों को टारगेट करना था, तो वाई दिस चर्च? वाई नॉट लाइक दे डिड इन पेशावर, ऑल सेंट्स वाला हुआ था, आई रिमेंबर, और फिर लाहौर में जो ईस्टर डे बॉम्बिंग हुई थी, इसको क्यों चर्च? आई डोंट नो सर, मे बी आई थिंक, मुझे जो लगता है बज़ाहिर वो ये कि क्योंकि ये थोड़ा बहुत छोटा चर्च था, कोई शायद इस तरह जैसे बड़े वाले होते हैं उनमें सिक्योरिटी ज्यादा होती होगी। इस पे जो मैं फुटेज देखी उसमें भी कोई वॉक थ्रू गेट वगैरह नहीं, कुछ भी नहीं लगा हुआ था। मे बी इट वाज अनआर्म्ड एंड अ रियली सॉफ्ट टारगेट, किसी को भी मेरा नहीं, मे बी द अदर वंस वर अ लिटिल बेटर गार्डेड, दैट कुड बी वन रीजन। अब हमारे साथ जो सबसे बड़ा जुल्म होता है, जुल्म ये है कि आजाद और बेबाक मीडिया है। आजाद और बेबाक मीडिया के जरिए बात ये फैलाई गई है कि लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से बहुत आइडियल सिचुएशन जो है वो बलूचिस्तान में पाई जाती है। बात करते हैं, एपेक्स कमेटी बहुत अच्छा, और आज ही जो आपने एक साइड अपनी स्टोरी कर रखी है, हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो पहले कोयटा में कोर कमांडर होते थे, उन्होंने बड़ा लंबा चौड़ा जिक्र भी किया। उन्होंने भी आज बड़ा लंबा चौड़ा जिक्र करते हुए उन्होंने कहा था कि हमने तो बलूचिस्तान को बदल दिया। पता नहीं क्या आज ही कहा है, आज मतलब कल के वाक़े के बाद भी कहा है। यस, मुझे नहीं समझ। अब जब एक चीज बदल गई है, ठीक हो गई है, तो फिर वो सवालात जो सहाफी को उठाने चाहिए, उसका उठाना फर्ज है, उस पर वाजिब है, तो वो कैसे उठाएगा? एक बात। दूसरी बात ये कि आप एक पैटर्न देखिए, कल इंतहाई डिटाई से इन्होंने लाइन ये अख्तियार की, बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान भी और वजीर दाखिला भी, कि साहब 18 मिनट के अंदर अंदर हम जाए वकुआ पे पहुंच गए। और ये कि खुदकुश बॉम्बर जो है वो उसको किस तरह लोकेट, वो तो जी अमेरिका में भी हो जाते हैं जी, फ्रांस में भी हो जाते हैं जी, तो फलां में भी हो जाते हैं जी, फलां में भी हो जाते हैं, तो फिर छोड़ दें, हम करते ही कुछ भी ना करें, फिर कुछ भी ना करें, यानी ये क्या बात है? ऊपर वाले से दुआ करें कि हमें बचा के रखो। ये एक नया स्पिन आया है कि चूंकि खुदकुश बॉम्बर को पहचाना नहीं जा सकता, शनाख्त नहीं की जा सकती, वो तो एक चलता फिरता बम है, किसी वक्त भी वो कहीं भी खड़ा हो, ऐसा है कि जैसे दीवानों का कोई ग्रोह होता है। जनाब ऐसा नहीं है। अब हमें जो सवाल उठाने हैं उनको मजीद कमजोर करने के लिए, मिसाल के तौर पर एक अहमकाना एक ब्लैंकेट एक पाबंदी है कि आईएसआईएस से वाबस्ता एक साइट है, हाँ जी, पूरी दुनिया में आप वो कोई होता है वो आपके वो टेलीफोन पे आ रही होती है, हाँ, ताकि जब जिम्मेदारी अब वो उसमें अगर जिम्मेदारी कबूल करते हैं तो बहुत दफा ऐसे भी हुआ गलत करते हैं कि उन्होंने ऐसी शेखी मारी, डींग मारी, साइयादाई काम में वाला अप्रोच अपनाई। लेकिन बस ब्रेक हमें लेनी है। चलें, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। जी बॉस, वो तुम्हें एक बात बता रही थी अभी। बस अभी एक जानने वाले हमारे साहब है, उनका एक मैसेज आया है मुझे ट्विटर पे, उन्होंने बड़ी एक वैसे अच्छा पॉइंट रेज किया जो मेरे ख्याल में कोई भी बात नहीं करता। वो कहते हैं कि भाई नादरा के पास डीएनए को मैच करने, डीएनए का कोई डेटा बैंक मौजूद नहीं है, जैसे कि हमारी बाकी इन्फॉर्मेशन का उनके पास होता है। हाँ, जैसे तो मेरा ठीक है, वो आपका डीएनए तो नहीं है नादरा के पास, ना मेरा है। तो अगर जब हम कहते हैं कि हमने वो दहशतगर्द के वो इकट्ठे कर लिए पार्ट्स और फिर उसको डीएनए के लिए भेज दिया, तो पहले तो कहाँ भेजा? और जब डीएनए का टेस्ट होता है तो किसी के साथ मिला के होता है ना, आपके अपने डीएनए से उसको मिला के आप टेस्ट करेंगे कि आप ही हैं या नहीं, तो किसके साथ टेस्ट कर रहे हैं? तो वो उन्होंने कहा ये ऐसे ही है, ये बस पब्लिक कंजम्पशन के लिए कहा जाता है। अब ये कैसी बात है, ऐसी बुनियादी बात है, हो सकता है कि उनकी सोच, लेकिन नजर बज़ाहिर मतलब बड़ी माकूल बात है कि मतलब मेरा जो है वो नादरा में तो डीएनए नहीं है। अच्छा, अब ये जरूरी तो नहीं कि जो भी
दहशत गर्द होगा वो किसी पुराने दहशत गर्द का रिश्तेदार होगा, ये तो नहीं हो सकता। और फिर आप किस से तो ऐसे कोई खास को दहशत गर्द यानी कि खानदान तो नहीं है ना। वो फिर वो जो आप कह रहे हैं कि उनकी शनाख्त आप कैसे करेंगे, तो जब तक आप उनको उनकी शक्लों को टेलीविजन पर नहीं दिखाने की इजाजत देंगे तो हम कैसे बताएंगे कि ये लोग कौन है? कोई तो तरीका होना चाहिए। सही बात नहीं, इंपॉर्टेंट बात है। अगेन ये इस पे हमें मजीद रिसर्च करनी चाहिए कि क्या तरीका है। अगर बाबा और चीफ जस्टिस साहब और फलां चीजों से फारिग हों तो इन बुनियादी सवालात को उठाएं और उनका जवाब ढूंढें ना। एज जर्नलिस्ट ये बात हमें सोचनी चाहिए खुद ही। मैं जो ये इस बात पे सोच रहा हूँ, क्यों कह रहा हूँ, देखो ये जो आप कह रहे हैं ट्रंप को क्या जैसे हर मजहब में मुख्तलिफ यानी फ़िक़े होते हैं, इसी तरह एक तो ब्रॉड तकसीम है हमारी क्रिश्चियनिटी में कि कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब जो कैथोलिक्स हैं वो ट्रंप के इस फैसले के, देखिए पोप ने भी इसकी मुखालिफत बिल्कुल, की, बिल्कुल, जो उनका सबसे बड़ा स्पिरिचुअल रहनुमा है। मैं आज किसी बड़े ही अच्छे मुनासिब, नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, ये पाकिस्तान के अखबार में सफ़ा अव्वल पे लिखा था कि चूंकि पोप की सालगिरह भी आने वाली है, विदाउट रियलाइजिंग कि जो यानी फिलिस्तीन बेस्ड जो हैं क्रिश्चियन, अरब यूजुअली है ना, अरब्स, वो कई सूरतों में मुसलमान फिलिस्तीनियों से ज्यादा एंटी इजराइल हैं। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। यस, खास तौर पर और इसीलिए मैंने वो पहले नाम गिनवाए थे, हनान अशरावी और लैला खालिद और जॉर्ज अब्बास एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फेयर इनफ। एनीवे, अब ये एक जमाने में अंग्रेज का जो इंग्लिश जो चर्च है वो अलग हो गया कैथोलिक से। बिल्कुल। तो उन्होंने कहा कि नहीं जी नहीं, हम तो पोप की बालादस्ती नहीं मानते। चर्च ऑफ इंग्लैंड, चर्च ऑफ इंग्लैंड के बारे में भी जब लोग पढ़ लिख गए तो ऑक्सफोर्ड के एक साहब थे, उन्होंने कहा कि भाई ये मौलवी और पादरी क्या होता है, इबादत के लिए हमारा चर्च में जाना संडे के दिन क्यों जरूरी है? ठीक है, किसी भी दिन जा सकते हैं। भाई आप अगर खुदा पर ईमान रखते हो, मसीह पर ईमान रखते हो और बाइबल पे ईमान रखते हो तो उनका तस्करा, उनका जिक्र तो किसी वक्त भी कहीं भी हो सकता है। फेयर इनफ। ठीक। अब इसी को डेवलप करते करते एक फिर वो बने ये मेथोडिस्ट। ठीक। मेथोडिस्ट जो हैं ये इनके जो अमेरिका में जो शाखें बनी वो इवेंचुअली बिलाखिर जाके इवेंजेलिकल हो गए हैं। अच्छा, जो वो ट्रंप को बहुत सपोर्ट करते हैं इवेंजेलिकल। बाबा 81% जो इवेंजेलिकल जो क्रिश्चियंस हैं उन्होंने ट्रंप को वोट किया। 81%। इवेंजेलिकल से मतलब बॉर्न अगेन, जिन्होंने दोबारा, इवेंजेलिकल जो ईसाई हैं, जो मसीही हैं, वो ये बिलीव करते हैं कि रब्बे करीम चूंकि लोगों को माफ करने वाला है, शफकत करने वाला है, तो वो यहूदियों के इतना खिलाफ नहीं है। ठीक है, राइट। वो यहूदियों को एक और मौका देना चाहता है। ओके। और यहूदियों को वो मौका देने से कब्ल बहुत ताकतवर बनाना चाहता है कि वो बहुत ताकतवर हो जाएंगे, ग्रेटर इसराइल बन जाएगा, सब कुछ हो जाएगा और वापस जाएंगे। फिर वो जंग होगी क्या, जिसको आर्मेडोन क्या कहते हैं, आर्मगेडन। ठीक है, दुनिया की एंड वो जंग होगी तो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दोबारा ज़हूर होगा। ठीक है, बिल्कुल। जब उनका ज़हूर होगा तो फिर वो यरूशलेम उनका कैपिटल होगा। उसको वो वहां से वो 1000 साल तक हुकूमत करेंगे। इसलिए ट्रंप के इस फैसले को वो बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत ज्यादा। और वो ये कि ऑलरेडी 81%, अब ये है कि कम से कम 90% हाँ, वो बहुत खुश है। अच्छा, अमेरिका में मुतअस्सिब जो मुसलमानों से नफरत करते हैं, सफेद फार्म, वो ज्यादातर इस फिरके से उनका ताल्लुक है। अगरचे अमरीकी क्रिश्चियंस की भी कसीर तादाद इस सोच से, इस कहानी से, ये कहानी बुनियादी तौर पर 1841 में फैलाई गई। अच्छा, ठीक है। लेकिन ये काफी सेल हुई है, बहुत सारे ताकतवर अमरीकी इस पे ठीक ईमान रखते हैं, राइट, जिनमें ट्रंप भी शामिल है। ठीक। लेकिन बरतानिया के जेरे नगी जो कॉलोनीज थी, लाइक पाकिस्तान, इंडिया, यहाँ जो मेथोडिस्ट आए बेचारे, उनका उधर जो अमेरिका में रहे कोई ताल्लुक नहीं है। कोई बाबा, वो बुनियादी तौर पर तबलीगी रहे। ठीक। ओके। और वो चूंकि अमेरिका में भी स्पेन और कैथोलिक
ہاں وہ ایک ٹینشن رہی تو وہ زیادہ متعصب اور سخت گیر ہوتے گئے. ٹھیک ہے رائٹ ادھر. لیکن یہاں جو آئے میتھڈسٹ ان کی اکثریت کیا سارے کے سارے وہ صرف خدمت کے مشن سے آتے تھے. مشن. اچھا مشن. ٹھیک. جتنے مشن سکول آپ کو ملیں گے جتنے آپ کو ہسپتال ملیں گے اور جو غریب ترین بستیوں میں ہوں گے وہ 90% میتھڈسٹ کے ہوں گے. اچھا اوکے رائٹ. 90 اگر زیادہ ہے تو 80% تو یقیناً ہوں گے. 80% میں کہہ رہا ہوں کہ غریب ترین علاقوں میں. اچھا یہ اس میں جو تم کہہ رہی ہو نا کہ چھوٹا سا تھا جی زرگون روڈ وہاں پہ غریب میں بھی مجھے لگا شاید یہ وجہ تو یہ وہ. ٹھیک. لیکن جو یہاں پہ جو ماسٹر مائنڈ بیٹھا ہوا ہے جو دہشت گردی کرتا ہے کہیں نہ کہیں وہ بڑا ذہین ہے. ایک منٹ لاہور سے کال لے لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں نے یہ عرض کرنی تھی گرجے کے جو ہسٹری آپ نے بتائی نا اردو میں یہ تصحیح کر لیں اسے. وہ اس طرح ہے کہ اس کو گرجا کہتے ہیں چرچ جو پہاڑ کی چوٹی پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایسی چوٹی پہ جو کنارہ ہوتا تھا جو ادھورا مکان گوشہ جسے ہم اردو میں بولتے ہیں اس کو کہا جاتا تھا. اس کو قرآن نے اس طرح استعمال کیا سوامے سومیا اسے کہتے ہیں کہ جس کا سر کان سے چپٹ جائے نا یعنی ادھورا سر اور ادھورا کان. اچھا سر وہ اس کے لیے اس کی ٹرانسلیشن اردو میں ارے بھیا گرجا بنتی ہے مطلب وہ ٹیمپریری مکان. تو اردو میں تعظیماً پھر آگے گھر لگایا جاتا ہے گرجا گھر. تو اس کی مطلب یہ حضرت عیسیٰ اور قرآن نے جو اس کو استعمال کیا نا کلام پاک میں میرا بھی خیال ہے گرجا بھائی جان کلام پاک میں گرجا کا لفظ استعمال نہیں ہوا. میں معافی چاہتا ہوں آپ سے میری ناقص رائے میں. دوسری بات یہ جو میں نے آپ کو پہلے یہ کہا قرۃ العین حیدر جو ہیں وہ اردو زبان کی بہت بہت بڑی اور تاریخ پر گہری نگاہ رکھنے والی ایک مصنفہ ہیں. انہوں نے میں نے جیسے پہلے خود بتا رہا تھا کہ 1857 سے پہلے جب اودھ کی شاہی گرائی گئی تھی اور انگریزوں نے جب قبضہ کیا تو ان دنوں انہوں نے اس کو تضحیق کے لیے استعمال کرنا شروع کیا تھا. میں نے اسی طرح اس کو بیان کیا ہے. اور ویسے اگر یہ لفظ ہوتا تو شاید غالب جو ہیں وہ شعر نہ لکھتے کلیسا میرے آگے. ٹھیک. وہ شاید کہہ دیتے کہ گرجا میرے آگے. کلیسا میرے آگے. وقفہ لیتے ہیں. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ تو میں بس میں صرف یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھو بیتھل میتھڈسٹ چرچ بیتھل میموریل سب سے پہلے واشنگٹن میں بنا تھا. اوکے. تو دہشت گردوں کو انہوں نے زبردستی میتھڈسٹ اور بیتھل کا انہوں نے کہا ارے یار یہ تو وہی ہوں گے تو اس کی ٹرمپ کو. ٹھیک ہے رائٹ. اچھا اور یہ تکلیف ہوئی اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ فاکس ٹیلی ویژن جو اس سوچ والوں کا پسندیدہ ہے اور ٹرمپ کا چہیتا ہے ٹھیک ہے نا جی. عام طور پر پاکستان میں بڑے بڑے واقعات بھی ہو جائیں تو وہ اس کو نظر انداز کرتا ہے. کل آپ پورے عالمی میڈیا کی مانیٹرنگ کرو نہیں دیکھیں آپ کو سب سے ایکسٹینسو مسلسل اینڈ پروووکیٹو اشتعال انگیز وہ فاکس پہ تھی. وہ فاکس پہ تھی. اچھا. کیونکہ میں گھماتا رہا میں نے کہا یار یہ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے چونکہ کل میرا آف تھا تو میں یہ دیکھتا رہا کہ یار اس کو انٹرنیشنل میڈیا کیسے کور کرنا. انٹرنیشنل میڈیا کے تو بس کان اس لیے کھڑے ہونا کہ چرچ اٹ واز اے چرچ کرسچن کرسمس اینڈ چرچ میں جب بھی ہوتا ہے تو obviously وہ دونوں چیزیں مل گئی نا کہ ارے کرسمس یہ کون ہاں رائٹ. اس کے حوالے سے میں نے کہا کہ اس کو کیسے انٹرپریٹ کیا جا رہا ہے. کیا فاکس پہ بہت ہی زیادہ انہوں نے اس کو ارے میں کہتا ہوں کہ اوور تھا. اچھا اوکے ٹھیک رائٹ. تو اس سے ثابت ہوا کہ ان دہشت گردوں کا جو ماسٹر مائنڈ ہے بی بی وہ بہت سیانا ہے. اس نے کیا ٹھیک وہ بہت ماہر ہے. اس نے جو واردات کی ہے اور اس واردات کے ذریعے وہ جو پیغام دینا چاہتا تھا وہ دینے میں کامیاب ہوا ہے. ٹھیک. اب ہمارے وہ بکٹی صاحب بیچارے ان سے میں پوچھوں تو انہیں پتہ بھی نہیں ہوگا میتھڈسٹ کیا ہوگا. بالکل بھی نہیں پتا. وہ شاید میتھڈ ان میڈنس کو تھوڑا سا سمجھتے ہوں. بہرحال کوئٹہ سے کہتے ہیں کال ہے.
وہ بھی مجھے جی ہلو جی السلام علیکم کوئٹہ سے جی السلام علیکم سر جی میں ٹائٹس عبدل کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں جناب جی بھیا حکم جی فرمائیے سر جی کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں بھیا آپ ٹھیک جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ یہ چھوٹا چرچ ہے یہ چھوٹا چرچ نہیں ہے اچھا نہیں تھا چلے نہیں مجھے لگا یہ سر گلمی نے میں کہہ رہے ہیں چرچ کہ چھوٹا نہیں ہے چرچ بہت بڑا ہے بہت پرانا ہے ظاہر ہے جی 400 افراد تھے وہاں پہ نا سپاہی بٹھائے ہوئے تھے اور سپاہی کدھر تھے سر وہ تو نظر نہیں آ رہے تھے یہاں پہ زرغون روڈ ہے دوسری طرف یہ کیا اس کا نام جناح روڈ ہے اور یہ اتنا بڑا چرچ ہے 400 لوگوں سے زیادہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے سر سیکیورٹی ٹھیک تھی لیکن ادھر میں تو یہ اس سینس میں کہہ رہی تھی کہ شاید ان کے پاس اچھی سیکیورٹی ٹھیک ہے قدوس بھائی وہ دیکھو وہ آپ نے کہا کہ جی چونکہ وہ اصل نہیں میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ واقعی did they have any security اگر ان کو معلوم ہو تو ہمیں بتا وہ کہہ رہے تھے پولیس والے تھے اچھا تھے تو وہ بھی کچھ بیچارے نہ کر سکے لیکن کیا کرتے وہ انہوں نے دروازے سے پھلانگ کے وہ چلے گئے وہ نہیں کہ ایک لیکس انہوں نے موقع دیکھا نا میں نے تمہیں اسی لیے پہلے کہا کہ یہ چونکہ غریب ترین لوگوں میں جا کے مشن کے طور پر کام کرتے ہیں تو 400 بندوں کا موجود ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹا تو نہیں ہے اور زرغون روڈ وہاں کا بڑا مصروف علاقہ ہے لیکن اس میں نچلے طبقے کے لوگ بھی تو بہت سارے جو کام وام کرنے والے یہ نا وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ان کو بھی یہ بیچارے یہ پریفر کرتے ہیں کہ انہیں ایڈریس کریں ٹھیک ہے لیکن میں اپنے اصل نقطے کی طرف جو آنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میرے شعبے کو تقویت زیادہ پہنچی جب فاکس ٹیلی ویژن جیسا انتہا پسند اور نفرت پھیلانے والا نیٹ ورک جو ہے اس کی سوئی اٹک جائے اس کے اوپر اچھا ٹھیک ہے اب اس کو میں صرف اسی اکیلے صورت میں نہیں دیکھ رہا میں رو رہا ہوں بہت دنوں سے جب سے ٹرمپ آیا ہوا ہے کہ بھائی یہ تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں یاد نہیں میں نے اس دن بھی کیا تھا وہ دکھانا یار دوبارہ وہ جو امریکی وزیر خارجہ نے تاریخ کو صرف 4 دن قبل یا 5 دن قبل بالکل ابھی یہ لاسٹ ویک ہمارے وینزڈے تھرسڈے کی بات ہے بالکل that our concern is really about Pakistan's stability. Pakistan has allowed so many terrorist organizations to find safe haven within its territories. اب میں اس میں بنیادی طور پر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی صاحب وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ جب دہشت گرد بجائے کابل کے آپ کی طرف توجہ کریں گے اور اس کی آخری جو لائن ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان may lose control over its territory. لاہور سے کال السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. جی ہیلو جی آپ ٹیلی ویژن پر مجھے یہ کہنا ہے کہ ہمارے علماء جو ہیں وہ قرآن کی رٹا رٹائی تو وہ تربیت دیتے ہیں لیکن ہم لوگ پرہیز کیوں نہیں کرتے علاج جو ہے علاج سے بہتر ہے پرہیز ہم پہلے کیوں نہیں بتاتے کہ ہم اس وقت اس جنگ میں گھس چکے ہیں جو کہ غزوہ ہند تک لے کے جائے گی اور دہشت گردی تو ہے نہیں یہ تو سیدھی جنگ ہے وار اینڈ ٹیرر نہیں ہے اس پوری جنگ کا ان بیچارے غریب لوگوں سے کرسچن لوگ کل جو فوت ہو گئے ان کا کیا قصور ہے ان کا تہوار آ رہا ہے 400 لوگ وہاں جمع ہیں بچوں نے ٹیبلو کرنا تھا اور آپ جو ہیں وہ بہرحال میں کیا کہوں گا بس وقت ختم ہوا ہے اب پروگرام کو بھی ختم کرنا ہے کچھ نہیں کہہ سکتے بھی ہم لوگ بہرحال کل پھر ملیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے خدا حافظ.